بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى ولقد يسرنا القران للذكر فهل من مدكر صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے پلیٹ فارم سے درس قرآن کا خصوصی پروگرام یا ایوہ الناس. ناظر مکرم, آج کے پروگرام میں جو معزز مکرم مہمان شخصیت ہیں ہمارے ساتھ, جناب حضرت مولانا مفتی محمد فیاض صاحب دامت برکاتہم جامع الرشید کراچی کے استاذ مکرم ہیں اور جامع الرشید کے دیگر شعبہ جات میں گراں قدر خدمات سر انجام دے رہے ہیں. اور آپ جانتے ہیں کہ جب ہمارے ساتھ درس قرآن کی اس نشست میں موجود ہوتے ہیں تو ہمارا مرکزی موضوع ہوتا ہے نماز قرآن کی روشنی میں, یعنی قرآن مجید ہمیں نماز کے متعلق کیا تعلیمات دیتا ہے ان پر ہم بات کرتے ہیں. اور پھر ہم ایک ایک نشست میں مختلف عنوانات کو لے کر ان کو موضوع گفتگو بناتے ہیں. اور آج اس نشست کا, آج کی اس نشست کا ہمارا جو عنوان ہے وہ ہے مقصد نماز. ناظر محترم, اور اس پر انشاءاللہ العزیز بات ہوگی. سب سے پہلے آج کی نشست کے اندر جو ہم ایک تھیم کے طور پہ آج کی جو منتخب شدہ آیات ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے, اس کا ترجمہ, اور پھر حضرت کی خدمت میں جائیں گے, اس کی تشریح تفسیر اور دیگر جو ہمارے سوالات ہیں ان کو ان کی خدمت میں رکھیں گے انشاءاللہ العزیز. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ عنکبوت آیت نمبر 45 ہے. اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ, اے پیغمبر جو کتاب تمہارے پاس وحی کے ذریعے بھیجی گئی ہے اس کی تلاوت کرو اور نماز قائم کرو. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, بے شک نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے. ولذکر اللہ اکبر, اور اللہ کا ذکر سب سے بڑی چیز ہے. واللہ یعلم ما تصنعون, اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سب کو جانتا ہے. یہ ترجمہ آپ نے جو سماعت کیا یہ ہے آسان ترجمہ قرآن شیخ الاسلام حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم سے. ناظرین محترم, چلیں گے حضرت صاحب کی خدمت میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ اگین پروگرام میں تشریف آوری کے لیے. آج مقصد نماز ہمارا موضوع گفتگو ہے انشاءاللہ. تو سب سے پہلے تو یہ جو آیت ہے آج جو ہم نے آیت منتخب کی ہے اس نشست کے لیے, سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 45 جس کا ترجمہ اور تلاوت آپ کی خدمت میں آ گئی, اس آیت کی تشریح سب سے پہلے آپ سے جانیں گے, مفہومی خلاصہ اس آیت کا, اس کے بعد پھر آگے سوالات انشاءاللہ. یہ جو آیت آپ نے تلاوت کی ہے اور اس کا ترجمہ آپ نے پڑھا ہے, بنیادی طور پر جب نماز کے مقاصد بیان کیے جاتے ہیں, نماز کے ثمرات, نماز کے نتائج, تو اس موقع پر یہ آیت مرکزی حیثیت رکھتی ہے. جی, چونکہ اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے واضح طور پر اعلان فرمایا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, کہ نماز جو ہے وہ بے حیائی اور برے و ناشائستہ کاموں سے انسان کو روکتی ہے. تو اس آیت سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جب کوئی شخص نماز کو نماز کی طرح پڑھے جی تو اس کا لازمی نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ بے حیائی سے اور برے کاموں سے باز آ جاتا ہے, رک جاتا ہے. اور اس کے پیچھے حکمت یہ ہے کہ نماز جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نماز کا جو ایک طریقہ کار یا عبادت کا جو ایک ڈھانچہ اور اس کے اندر جتنے اوراد ہیں, جو اذکار ہیں, جو اس کے اندر تلاوت ہے, وہ ساری اس اعتبار سے ہے کہ اگر کوئی واقعتاً جی اس کو صحیح طور پر ادا کرے تو وہ اللہ کا فرما بردار اور مطیع بن جاتا ہے. مثال کے طور پہ ہم تکبیر تحریمہ کہتے ہیں جی, تو اللہ اکبر یعنی اللہ کی عظمت اور بڑائی پر اگر کسی نے دھیان دیا اور توجہ سے تکبیر تحریمہ کہی تو یکدم اس کے اندر جو ہے وہ اللہ کی عظمت بڑائی وہ آ جائے گی, اور پھر نماز میں وہ کھڑا رہے گا. اور نماز کے اندر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آنکھوں کو وہ اس حد تک لے جانا ہے, اس کے آگے نہیں لے جانا. جی, کان سے یہ باتیں سننی ہیں, زبان سے یہ الفاظ بولنے ہیں, اس کے علاوہ اگر تم نے کوئی اور لفظ بولا, اگرچہ وہ بہت نیکی والا بول ہی کیوں نہ ہو, جی وہ بہت خیر کا بول کیوں نہ ہو, لیکن یہ کہ نماز اس سے فاسد ہو جائے گی. صحیح. اسی طریقے سے نماز کے اندر رکوع کے اندر جا کر یہ جھک جاتا ہے اللہ کے سامنے,
اور عاجزی اختیار کرتا ہے. اور پھر سجدے میں جا کر تو وہ جو ایک کیفیت ہے اس کا تو کوئی دوسرا مقام ہو ہی نہیں سکتا, اس کی تو کوئی نظیر اور کوئی ثانی ہے ہی نہیں, کہ جس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بندہ اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب اس حالت میں ہوتا ہے جبکہ وہ سجدے میں پڑا ہو. جی, تو یہ ظاہر سی بات ہے کہ اگر کوئی واقعتاً نماز کو نماز کی طرح پڑھے اور ہر چیز میں استحضار ہو, دھیان ہو, توجہ ہو اور صفت احسان پیدا کرنے کی کوشش کرے, تو اس کا لازمی نتیجہ یہی نکلے گا کہ اس کے دل میں اللہ کے اوامر کی اہمیت آئے گی, اللہ نے جن چیزوں کا حکم دیا ہے ان کو کرنے کا جذبہ پیدا ہوگا, اور اللہ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے روکا ہے اس سے یہ باز آ جائے گا. صحیح. اور انہی منہیات میں سے, منکرات میں سے ایک چیز جو ہے وہ بے حیائی بھی ہے. جی جی. فحاشی بھی ہے. جی. تو نماز جو بھی پڑھے گا, جی, بشرطے کہ نماز کو نماز کی طرح پڑھے, جی, تو انشاءاللہ وہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ وہ بے حیائی کے کاموں سے رکے گا. یہ اس آیت کا مرکزی پیغام ہے. جی. اسی طریقے سے اس آیت میں آگے اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں ولذکر اللہ اکبر, جی, کہ اللہ کا ذکر وہ سب سے بڑا ہے. جی. تو ایک مقصد تو یہ آ گیا جو اس آیت میں بالکل واضح تھا, دوسرا مقصد نماز کا وہ اللہ کی یاد بھی ہے. جیسے سورہ طہٰ آیت نمبر 14 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي, جی, کہ مجھے یاد رکھنے کے لیے نماز قائم کرو. صحیح. یعنی مقصد نماز کے قیام کا یہ ہے کہ انسان اپنے رب کو یاد رکھے. رب کو. ظاہر سی بات ہے جب آدمی کوئی 5 وقت دن میں اہتمام کے ساتھ اٹھے گا, اپنی نیند کو قربان کرے گا, اپنے آرام کو قربان کرے گا, اپنے کاروبار کو قربان کرے گا, اپنے بیوی بچوں کو قربان کر کر جائے گا, تو یہ 5 دفعہ جو محرک ہے یہ اللہ کو یاد رکھنے کے لیے, یا اللہ کا دھیان اور اللہ کا, اللہ کی ذات عالی کا استحضار حاصل کرنے کے لیے یہ بہت ضروری ہے. جی. تو نماز کا جو دوسرا مقصد ہے جو اس آیت میں تو ضمناً بیان ہوا, لیکن سورۃ طہٰ کی آیت نمبر 14 میں اللہ تعالیٰ نے وضاحت کے ساتھ وہ مقصد بھی واضح فرما دیا وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي, ٹھیک, کہ نماز قائم کرو میری یاد کے لیے, مجھے یاد رکھنے کے لیے. ٹھیک ہے. صحیح. بہت بہت شکریہ حضرت. اور اس آیت میں یہ جو ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, بے شک نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے. قرآن مجید نے جب فرما دیا, بتا دیا ہمیں, تو ظاہر ہے وہ اوتھینٹک ہے, اس کو ماننا لازم ہے, اس پر یقین رکھنا لازم ہے, ایسا ہی ہوگا یقیناً. لیکن مشاہدہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ ہیں وہ نماز کے بڑے پابند ہوتے ہیں لیکن ساتھ میں ان کے معاملات ٹھیک نہیں ہوتے, نماز کے بڑے پابند ہوتے ہیں معاشرت میں ان کے جو ہے نا چرچے اچھے نہیں ہوتے, نماز کے بڑے وہ پابند ہوتے ہیں لیکن ان سے لوگوں کو جو تکالیف پہنچتی ہیں ان کا الگ ہی ایک ان کا جہان ہے. تو اور اسی طرح سے پھر وہ دیگر فحش کاموں میں بھی بسا اوقات ملوث ہوتے ہیں, منکرات میں بھی ملوث پائے جاتے ہیں. تو یہ جو مشاہدہ ہے جو کہ بظاہر اس آیت کے ہمیں اگینسٹ لگتا ہے, نظر آتا ہے, اس کی کیا جسٹیفیکیشن ہے حضرت, اس کی کیا وضاحت ہے؟ جسے میں نے شروع میں عرض کیا کہ جو شخص نماز کو نماز کی طرح پڑھے, صحیح, یعنی نماز کی جو صفات ہیں, جو کیفیات ہیں, جو اس میں اس نے ایک دھیان لگانا ہے, توجہ پیدا کرنی ہے, صفت احسان یعنی اس کیفیت سے کہ وہ اللہ کو دیکھ رہا ہے, جی, یا کم سے کم یہ کہ اللہ اسے دیکھ رہا ہے, اللہ اسے دیکھ رہا ہے, تو جو ان صفات کے ساتھ نماز پڑھے گا تو یہ اللہ تعالیٰ کا جو قول ہے یہ بالکل سچا ہے. بے شک ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز کا لازمی نتیجہ یہی نکلے گا کہ وہ ان سارے برے کاموں سے, منکرات سے, بے حیائی سے, ناشائستہ حرکتوں سے باز آ جائے گا. لیکن اس کے اندر ایک بات جو ہے وہ یہ سمجھنے کی ہے, جی, کہ عام طور پر ہمارے ہاں چونکہ نماز میں چوری کی جاتی ہے, ایک روایت میں آتا ہے آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ نماز میں چوری کی جاتی ہے, جی, تو پوچھا کہ نماز میں چوری سے کیا مراد ہے, کیا مراد, تو فرمایا کہ اس کا رکوع سجدہ اچھی طرح نہیں کیا جاتا. اسی طریقے سے ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک آدمی جو ہے وہ 40 سال سے 50 سال سے نماز پڑھتا ہے لیکن یہ کہ اس کی ایک نماز بھی قبول نہیں ہوتی, اس لیے کہ کبھی رکوع اچھی طرح کیا تو سجدہ نہ کیا, سجدہ کیا تو رکوع نہ کیا, قیام میں کمی رہ گئی. تو بنیادی طور پر یہ جو مسئلہ ہے یہ ہماری نمازوں کی کمی کا اور کمزوری کا مسئلہ ہے. صحیح. کہ جو نماز جس طرح نماز ہونی چاہیے, جو اس کا اللہ تعالیٰ نے ایک پروٹوکول بتایا ہے, وہ اس کے مطابق نہیں ہوتی, تو جو اس کے نتائج ہیں
جو مقاصد ہیں وہ بھی پورے طور پر حاصل نہیں ہوتے. یہ تو ایک بات. جی دوسری بات یہ کہ کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے اور بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ انسان جن چیزوں میں لگا ہوتا ہے, جن برائیوں میں لگا ہوتا ہے, وہ چیزیں رفتہ رفتہ اس سے جاتی ہیں. جی یعنی جیسے ایک فارسی کا محاورہ ہے کہ پہاڑ تو اپنی جگہ سے ہٹ سکتا ہے لیکن یہ کہ انسان کی جو جبلت ہے, جو اس کی جو خصلت اور فطرت میں اگر کوئی چیز آ گئی ہے تو اس کو ہٹتے ہٹتے, اس کو نکلتے نکلتے, اس کو درست ہوتے ہوتے ٹائم لگتا ہے. بالکل. تو اس کا ہرگز یہ مقصد نہیں ہے کہ اگر ایک آدمی ایسا ہے کہ وہ نماز پڑھ رہا ہے لیکن یہ کہ اس سے گناہ نہیں چھوٹ رہے یا نافرمانی نہیں چھوٹ رہی, منکرات سے باز نہیں آ رہا, فحاشی سے باز نہیں آ رہا, تو وہ نماز چھوڑ دے, یہ مقصد نہیں. صحیح. بلکہ یہ کہ وہ نماز پڑھتا رہے نماز پڑھتا رہے, ایک وقت ایسا آئے گا کہ یہ نماز اس سے وہ سارے برے کام چھڑوا دے گی. اور یہ ایک روایت کا مفہوم بھی ہے. جی کہ ایک شخص کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, ایک شخص نماز بھی پڑھتا ہے اور چوری بھی کرتا ہے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اس کی نماز عنقریب اس کو چوری سے روک دے گی, یعنی نماز پڑھتے رہے, نماز نہ چھوڑے. صحیح. تو جو بھی ہم کوئی نیک کام کر رہے ہیں تو نیک کام سے کوئی بھی نیک کام ہو سکتا ہے. زکوٰۃ دینے سے مال کی محبت کم ہوتی ہے, یہ ایک مقصد ہے زکوٰۃ کا. صحیح. حب دنیا حب مال کم ہوتا ہے, لیکن اگر خدا نخواستہ ایک آدمی کو یہ مقصد حاصل نہ ہو رہا ہو تو اس کا یہ نتیجہ نہیں اخذ کرنا چاہیے کہ ہم زکوٰۃ دینا چھوڑ دیں. صحیح. بلکہ وہ یہ عمل کرتا رہے رفتہ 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 تدریجن. جی. اللہ تعالیٰ یہ صفت یہ کیفیت بھی اس کو عطا فرمائیں گے. تو بالکل اسی طریقے سے نماز کے اندر بھی, نماز کے جتنے ثمرات اور نتائج ہیں, جیسے دو نتیجے ہم نے دیکھ لیے. جی. کہ فحاشی و عریانی سے باز آنا, منکرات سے باز آنا, اور دوسرا یہ کہ نماز کے ذریعے اللہ کی یاد. جی. کا حاصل ہو جانا, اللہ کا استحضار نصیب ہو جانا. تو اور بھی مقاصد ہیں. جی. انشاءاللہ بھی ہم بات کریں گے. انشاءاللہ. تو اگر وہ حاصل نہیں ہو رہے ہیں. جی. تو اس کی وجہ سے نماز کو نہیں چھوڑنا چاہیے, بلکہ سب سے پہلے تو یہ کہ اپنی نماز کی طرف توجہ دینی چاہیے کہ میری نماز میں کیا کمزوری ہے. میں سستی تو نہیں کرتا ہوں نماز میں, میں کاہلی تو نہیں کرتا ہوں, وضو میں تو کوئی کمی نہیں رہ گئی, غسل میں تو کوئی کمی نہیں رہ گئی. اور پھر اس کے بعد یہ ساری چیزیں دیکھنے کے بعد بھی یہ سوچنا چاہیے کہ, اور اللہ سے دعا بھی مانگتے رہنا چاہیے کہ یا اللہ مجھ سے یہ ساری چیزیں چھڑوا دے. اور یہ پکی ٹکی بات ہے, جب اللہ نے فرما دیا تو یعنی دنیا کے لوگوں کا کہا ہوا تو غلط ہو سکتا ہے, دنیا کے بڑے بڑے ضابطے غلط ہو سکتے ہیں, بے شک, لیکن اللہ نے جو فرما دیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرما دیا وہ کبھی غلط نہیں ہو سکتا, وہ اٹل حقیقت ہے. تو یہ تو نتیجہ بالکل یقینی ہے, اور جتنے نتائج ہیں وہ بالکل یقینی ہیں. وہ جو حاصل نہیں ہو رہے اس میں اپنی کمی کو دور کرنا چاہیے, اور پھر انتظار بھی کرنا چاہیے, جلد بازی کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے. جی ٹھیک ہے, جزاک اللہ عزت, اور بہت خوبصورت انداز میں آپ نے اس کی وضاحت فرما دی ہے. بس ناظر محترم, ایک تو جس طرح سے حضرت نے فرمایا کہ اپنی کمی کو دور کرنا چاہیے اگر مطلوبہ نتائج حاصل نہیں ہو رہے کہیں نہ کہیں, اور دوام اور انتظار یہ اس کا اہتمام کرنا چاہیے, کیونکہ بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمارے خمیر کا کہیں نہ کہیں حصہ بن جاتی ہیں, بہت دیر سے وہ ہماری فطرت یا ہماری طبیعت کا حصہ ہوتی ہیں, تو ان کو دور ہونے میں, ان کو ختم ہونے میں, ان کو زائل ہونے میں وقت لگتا ہے. تو کبھی بھی یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہمیں تو نماز فحاشی سے یا رویانے سے نہیں روک رہی تو ہم نماز ہی چھوڑ دیں, کیا فائدہ پھر نماز پڑھنے کا. تو ایسا نہیں ہے, یا تو ہمارے عمل میں کمی ہے کہیں نہ کہیں, کیونکہ ہمارا عمل تو کمزور ہو سکتا ہے, ہمارے اندر تو کمزوری ہو سکتی ہے, اللہ تعالیٰ کے فرمان میں کہیں کوئی کجی کوئی کمزوری اور کسی بھی طرح کا کوئی شک شبہ نہیں ہو سکتا. پر حضرت آج ہمارا جو آج کی نشست کا جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے مقصد نماز. کچھ ایک دو مقاصد تو یہاں بھی ذکر ہو گئے, اور ایک وہ آپ نے سورہ طٰہٰ کے حوالے سے بھی ذکر فرمایا. اگر ہم صرف یہی سوال آپ کی خدمت میں رکھتے ہیں تو کیا جواب ہوگا اس کا کہ اللہ رب العزت نے اتنی اہم عبادت ہم پر لازم کی ہے کہ ایمان کے بعد سب سے پہلا جو ہم نے جواب دینا ہے خدا تعالیٰ کی بارگاہ میں جا کر وہ یہی نماز کا ہے. تو اس اہم ترین عبادت کا بظاہر یہ ایک جسمانی حرکت ہے, بعض ملحد لوگ تو اس کو کہتے ہیں یہ ورزش کے سوا کچھ نہیں ہے, یعنی دیکھا جائے دیکھنے میں, تو اس کا کیا اتنی اہم عبادت کا کیا مقصد ہے؟ اللہ تعالیٰ کیا چاہتے ہیں اپنے بندوں سے اس عبادت کو دیکھ کر اور اس کو یعنی پورا کروا کر؟ بنیادی طور پر جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو جی پیدا فرمایا ہے اس کا مقصد, یعنی انسان کا جو کی تخلیق کا جو مقصد ہے وہ ہے
اللہ کی معرفت، اللہ کی عبادت، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. جی، تو اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں کو عبادت کی حالت میں دیکھنا چاہتے ہیں، سجدے کی حالت میں، رکوع کی حالت میں، وہ خالق ہیں، وہ مالک ہیں. اور جیسے پہلے گزرا کہ جو شخص نماز کا اہتمام کرے گا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے رزق میں بھی برکت دیں گے، اس کی جو دنیاوی ضروریات ہیں، جو بشری ضروریات ہیں، جو مادی ضروریات ہیں، وہ بھی اللہ کمال درجے پر اللہ پورا فرمائیں گے. تو انسان کی خلقت کا بنیادی طور پر مقصد ہی عبادت ہے. صحیح. عبادت میں پھر بہت ساری عبادات ہیں، ان میں سے ایک عبادت وہ نماز ہے. جی، روزہ بھی عبادت ہے، جیسے الحمدللہ رمضان المبارک کا روزہ رکھا جا رہا ہے پابندی کے ساتھ، پوری امت ماشاءاللہ رکھ رہی ہے. زکوٰۃ ایک مالی عبادت ہے. جی، تو یہ ساری عبادات وہ انسان کی خلقت کے بنیادی مقاصد میں سے ہیں. اللہ نے ہمیں پیدا ہی اس لیے کیا ہے جی کہ ہم، وہ جو ہمارا خالق اور مالک ہے، ہم اس کی عبادت کریں، اس کی پرستش کریں، اس کے آگے جھکیں، اس کے احکام بجا لائیں، اور اس نے جو جو احکامات دیے ان کو پورا کریں. یہ ساری عبادت ہے. پھر جی انسان جو اپنی خانگی زندگی اختیار کرتا ہے، اس میں اگر اللہ کے عوامر کو پورا کرے وہ بھی عبادت ہے. تجارت کرتا ہے، تجارت کے اندر اللہ کے عوامر کو پورا کرے تو وہ بھی عبادت ہے. یہ ساری عبادات ہیں. صحیح. لیکن سوال پھر وہیں آتا ہے کہ نماز کو اس میں اتنی اہمیت کیوں حاصل ہے؟ جی جی. تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ جو نماز ہے، یہ دراصل 24 گھنٹے کی پوری زندگی کو نماز کے مطابق لانے کی ایک مشق ہے. صحیح. یعنی 5 دفعہ انسان کو مشق کروائی جا رہی ہے اس غرض سے کہ 24 گھنٹے کی زندگی میں یہ اپنی زبان کو اسی طرح پابند بنا لے جس طرح نماز میں پابند بناتا ہے. جی. اپنی آنکھوں کو اسی طرح پابند بنا لے جس طرح نماز میں پابند بناتا. جی. تو نماز گویا وہ انسان کی 24 گھنٹے کی زندگی کو درست کرنے کی، اور 24 گھنٹے کی زندگی میں 5 مرتبہ اللہ کی طرف، اللہ کے عوامر کی طرف متوجہ ہو کر 24 گھنٹے ان عوامر کی بجا آوری کی فکر حاصل کرنے کی ایک مشق ہے. مشق ہے. صحیح. تو گویا نماز وہ زندگی کے تمام شعبہ جات کا احاطہ کرتی ہے. یعنی اگر ایک آدمی 5 وقت نماز اہتمام سے پڑھتا ہے جی اور اپنے بدن کو پابند بناتا ہے، تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ یہ 5 وقت کی مشق 24 گھنٹے کی زندگی کو ٹھیک کر دے گی. صحیح. 24 گھنٹے کی زندگی میں پھر یہ اپنے ہاتھ سے کسی پر ظلم نہیں کرے گا، یہ پھر اپنی زبان سے کسی کی دل آزاری نہیں کرے گا، پھر اس کی آنکھیں غلط نہیں دیکھیں گی، یہ نامحرم کو، کسی اور چیز کو نہیں دیکھے گا. اس لیے کہ نماز میں 5 دفعہ یہ مشق کر رہا ہے کہ تکبیر تحریمہ کے وقت ایک جگہ نگاہ ہے، رکوع میں ایک جگہ نگاہ ہے، سجدے میں ایک جگہ نگاہ ہے. تو ہر چیز کو پابند بنانے کی ایک مشق ہے. صحیح. جو کروائی جا رہی ہے. اس لیے نماز کو بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے. اور جیسے احادیث میں آتا ہے کہ سب سے پہلے مرنے کے بعد جو مواخذہ ہوگا یا حساب کتاب ہوگا وہ بھی نماز کا ہوگا. جی. اگر وہ کامل نکل آئی، پوری نکل آئی، تو باقی اعمال بھی پورے نکلے. اس میں کمی ہوئی تو باقی اعمال میں بھی نقص ہوگا. تو یہ ہے. دوسری بات، ہم چونکہ نماز کے مقاصد پر ہم بات کر رہے ہیں جی اور نماز کے ثمرات پر ہم بات کر رہے ہیں، تو 2 مقاصد تو ہم نے دیکھ لیے تھے. جی پہلا جی کہ فحاشی اور برے کاموں سے باز آنا. جی. اور دوسرا اللہ کو یاد رکھنا. یعنی نماز کا جی مقصد یہ ہے، وَأَقِيمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي، اللہ تعالیٰ جی فرماتے ہیں کہ مجھے یاد رکھنے کے لیے نماز قائم کرو. تیسرا مقصد جو نماز میں اور تمام عبادات میں ہے جی وہ ہے تزکیہ نفس. صحیح. سورۃ الجمعہ کی آیت نمبر 2 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، هُوَ الَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. جی. کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ نے بھیجا امت میں جی اور ہماری اس ہماری جو امت محمدیہ ہے، یا یوں سمجھیں کہ یہ جو ایک امت ہے، اس میں جو اللہ تعالیٰ نے بھیجا، تو اس کے 3 مقاصد اللہ نے بیان فرمائے. جی. ایک یہ کہ وہ اللہ تعالیٰ کی آیات تلاوت کرتے ہیں لوگوں کے سامنے، اور دوسرا وَيُزَكِّيهِمْ، کہ ان کا تزکیہ بھی کرتے ہیں. اور تزکیہ وہ انہی اعمال کے ذریعے، نماز کے ذریعے، زکوٰۃ کے ذریعے، روزے کے ذریعے. جیسے زکوٰۃ کے حوالے سے بھی ایک قرآن کریم کی آیت میں آتا ہے، سورۃ التوبہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، خُذْ مِنْ أَمْوَالِهِمْ صَدَقَةً تُطَهِّرُهُمْ وَتُزَكِّيهِمْ بِهَا. جی. تو آپ ان کے اموال میں سے زکوٰۃ اور یہ سب چیزیں لے لیں، اس کے ذریعے آپ انہیں پاک کر دیں گے اور ان کا تزکیہ کر دیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ جتنی عبادات ہیں، نماز ہو گیا، روزہ ہو گیا، روزہ تو بہت زبردست عبادت ہے کہ جب انسان روزہ رکھتا ہے تو اعلیٰ درجے کا تزکیہ بے شک
جس کا لازمی نتیجہ تقویٰ ہے، بے شک کہ جس کے نتیجے میں انسان متقی بن جاتا ہے، اس کو تقوی کی دولت نصیب ہو جاتی ہے، تو یہ ایک مقصد ہے نماز کا، روزے کا، زکوٰۃ کا، حج کا، جتنی اہم عبادات ہیں، ارکان اسلام ہیں، ان کا ایک مقصد تزکیہ نفس جی ہے. تو جو آدمی بھی نماز پڑھے گا، بشرطے کہ نماز کو صحیح طور پر پڑھے، صحیح، ایک مقصد اس کو یہ حاصل ہوگا کہ اس کی باطنی اصلاح ہوگی، تزکیہ نفس ہوگا. اسی طریقے سے نماز کا جو ایک مقصد ہے وہ یہ کہ اس کی جو روح ہے اس کو غذا ملے گی. یہ بھی ایک مقصد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے تو انسان کی کچھ مادی ضروریات لگائی جی ہیں، ہمیں بھوک لگ جاتی ہے، ہمیں پیاس لگ جاتی ہے، ہمیں تھکاوٹ ہو جاتی ہے جی. بالکل اسی طریقے سے کچھ روحانی ضروریات بھی لگائی ہیں، صحیح. یعنی ہماری روح بھی کبھی پیاسی ہو جاتی ہے جی، اور ہماری روح کو بھی کبھی بھوک لگتی ہے، صحیح. اور ہماری روح بھی کبھی تھک جاتی ہے جی. تو روحانی بھوک، روحانی پیاس، روحانی تھکاوٹ کو دور کرنے کا جو سب سے بہترین طریقہ یا جو سب سے بہترین عمل ہے وہ ہے نماز. نماز کہ جب انسان نماز پڑھتا ہے تو اس کی جو روحانی ایک طلب ہے یا جو اس کی روح کا ایک تقاضا ہے وہ پورا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان میں عبادت کا ایک گوشہ رکھا ہے، ٹھیک ہے، حتیٰ کہ جتنے غیر مسلم ہیں یا بہت سے ایسے دہری لوگ بھی ہیں کہ وہ بھی کچھ نہ کچھ دیر چاہتے ہیں کہ کچھ وہ یوگا کر لیں، کچھ جو ہے وہ ایک تھوڑی سی دیر بیٹھ کر کچھ غور و تدبر کر لیں، کچھ غور و فکر کر لیں، حالانکہ ان کو اللہ کی ذات پر ایمان نہیں، لیکن یہ ایک انسان کی ایک روحانی ضرورت ہے. ضرورت ہے، ٹھیک ہے. تو نماز کے ذریعے سے وہ ضرورت بھی پوری ہوتی ہے. اور سورہ علق کے اندر آخری آیت ہے، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، چونکہ وہ آیت سجدہ ہے تو ہم اس کے الفاظ ادا نہیں کرتے، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور سجدہ کرو اور اللہ کے قریب آ جاؤ، قریب آ جاؤ جی. اسی طریقے سے حدیث میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ انسان اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب تب ہوتا ہے جب وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، بے شک. تو جب انسان سجدہ کرتا ہے اور اپنا ماتھا ٹیک دیتا ہے، اپنی پیشانی وہ زمین سے لگا دیتا ہے، تو اس کی ایک روحانی جو ضرورت ہے اس کی بھی تکمیل ہوتی ہے، اور روحانیت کی جو ایک غذا ہے وہ روح کو جا کر ملتی ہے. تو یہ بھی ایک نماز کا مقصد ہے. یہی وجہ ہے کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے وہ دور رہتے ہیں دین سے یا اللہ کے عوامر سے، تو ان کو ایک روحانی کسک سی اور کمی سی محسوس ہوتی ہے، اور وہ ایک گوشہ ہوتا ہے کہ ان کے پاس یعنی لاکھوں روپے کا سامان بھی ہو سکتا ہے، پرتعیش مکان ہو سکتا ہے، پرتعیش گاڑی ہو سکتی ہے، اور اربوں کروڑوں کا بینک بیلنس ہو سکتا ہے، لیکن ایک گوشہ دل میں اور روح میں ایسا ہوتا ہے جو خالی رہتا ہے، خالی رہتا ہے، اور وہ اسی عبادت سے پورا ہوتا ہے. تو یہ ایک مقصد ہے نماز کا، ٹھیک ہے. اسی طریقے سے نماز کا ایک مقصد، چونکہ وقت بھی ہمارے پاس ختم ہو رہا ہے، وہ یہ ہے کہ نماز وہ انسان کو غموں سے نجات دیتی. صحیح. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے، اذا حزبه امر صلى او كما قال علیہ الصلاۃ والسلام، کہ جب بھی آپ کو کوئی ایسی ناگوار بات پیش آتی، کوئی تکلیف دہ امر پیش آتا تو فوراً نماز پڑھ لیتے، تو نماز اس کو دور کر دیتا. قرآن کریم کی آیت سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 153، صحیح، کہ اے ایمان والوں تم نماز اور صبر کے ذریعے اللہ سے مدد چاہو. یعنی جب کوئی ایسا حال پیش آ گیا، خدا نہ خواستہ کوئی تکلیف آ گئی، کوئی صدمہ پہنچ گیا، کوئی غم آ گیا، تو جیسے ہی آپ نماز پڑھیں گے، آپ اس کا تجربہ کر کر دیکھ لیں، ہر آدمی کو اس کا تجربہ ہوگا، جیسے ہی آپ نماز پڑھیں گے 70-80% بوجھ تو اس دو رکعت نماز کے ذریعے سے ہی اتر چکا ہوگا، ہلکا ہو چکا ہوگا، اور انسان کے دل پر جو ایک صدمہ ہوتا ہے، ایک بہت بڑا پتھر اور بوجھ ہوتا ہے، وہ نماز کے ذریعے سے ہٹ چکا ہوگا. تو یہ کچھ نماز کے مقاصد ہیں جو ہم، اس کے علاوہ بھی بے شمار مقاصد ہیں، لیکن یہ بنیادی مقاصد ہیں اور یہ ہر نمازی کو حاصل ہوتے ہیں کسی نہ کسی درجے میں. کسی کو کم حاصل ہوتے ہیں، کسی کو زیادہ حاصل ہوتے ہیں. جس کو زیادہ حاصل ہوتے ہیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور جس کو کم حاصل ہوتے ہیں اس کو غور کرنا چاہیے کس جگہ کمی ہے، ٹھیک ہے، اور اللہ سے اچھی امید بھی رکھنی چاہیے. اور نماز کو اور عبادت کو ہرگز نہیں چھوڑنا چاہیے. کوئی بھی عمل اگر وہ نتیجہ نہیں دے رہا جی، تو اس کا ہرگز مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ اس عمل کو چھوڑ دیں، بلکہ آپ اس کے اندر کوشش کریں اور اس کے اندر آپ لگیں. اللہ کا کہا ہوا، اللہ کے رسول کا کہا ہوا غلط نہیں ہو سکتا. ہمارے اپنے عمل میں کوئی کمی ہے. تو یہ کچھ مقاصد تھے جو ہم نے آج کی اس نشست میں
ان کو مکمل کرنے کی کوشش کی. بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ حضرت. اور ناظرین محترم, میں درمیان میں حائل نہیں ہوتا جب حضرت بات کر رہے ہوتے ہیں آپ کے اور حضرت کے درمیان, کیونکہ یہ بہت اہم چیزیں ہیں. تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کو بڑی ترتیب کے ساتھ, بڑے ہی مرتب انداز میں اور بڑے ہی عام فہم انداز میں وہ ہم تک پہنچیں اور ہم ان کو سمجھیں اور پھر ان پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں انشاءاللہ العزیز. ناظرین محترم, آپ نے سماعت فرمایا کہ ایک تو یہ سورہ عنکبوت کی آیت جو ہم نے پڑھی تھی, اس میں ہے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ نماز فحش برے کاموں سے روکتی ہے. اللہ کا ذکر ایک بہت بڑا مقصد ہے نماز سے, سورۃ طٰہٰ کا ریفرنس بھی آیا. پھر نماز ہماری 24 گھنٹے کی جو زندگی ہے اس کو مینیج کرتی ہے, اس کی مینجمنٹ ہے بیسیکلی وہ. اور وہ کس طرح سے کہ حضرت نے اس کی وضاحت فرمائی, اسی طرح سے نماز ہماری روحانی ضرورت ہے, روحانی غذا ہے. وہ مذاہب جو جو اسلام پہ یہ کو بطور مذہب نہیں مانتے ہیں, جن کے اندر ایمان نہیں ہے, وہ بھی کہیں نہ کہیں چاہتے ہیں کہ دنیا و مافیا سے ہم کٹ کر بیٹھیں اور مناجات کی کیفیت میں آئیں اور کچھ دیر آنکھیں بند کر کے بس اپنی روح کو کچھ تسکین دینے کی کوشش کریں. تو نماز بہرحال ایک بہت بڑا, بہت بڑی روحانی غذا کے طور پر بھی ہمارے لیے ضروری ہے. ناظرین محترم, آپ نے سماعت فرمائی اور بھی بہت ساری تفصیل آپ نے سماعت فرمائی حضرت مصعب سے. میں آخر میں حضرت گزارش کروں گا کہ رمضان المبارک بھی ہے, تو اس رمضان المبارک کی مناسبت سے بھی نماز کی اہمیت ظاہر اور بڑھ جاتی ہے, کیونکہ جہاں من صام رمضان ہے وہیں من قام رمضان ایمانا بھی ہے. تو اس حوالے سے آخر میں چند جو ہے سطروں میں, چند لفظوں میں جو کوئی پیغام اگر ہے ہمارے ناظرین کے لیے تو وہ عنایت فرمائیے, پھر بس وقت ختم ہو گیا ہمارا. دیکھیں, رمضان المبارک کا جو تعلق ہے جی, وہ تمام عبادات سے ہے جی. اور جیسے روایات میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر عبادت کا اجر بڑھا دیتے ہیں, بے شک جو بھی عبادت انسان کرتا ہے جی تو اس کا اجر بڑھ جاتا ہے, اور خرچ کا اجر بھی زیادہ ہوتا ہے, نوافل کا اجر بھی زیادہ ہوتا ہے, فرض کا اجر بھی زیادہ ہوتا ہے. اور بالخصوص رمضان کا چونکہ قرآن سے بہت گہرا تعلق جی ہے, تو اس کا اہتمام کرنا چاہیے کہ قیام اللیل میں جی کچھ نہ کچھ قرآن پڑھا جائے. صحیح. جیسے الحمدللہ تراویح ہے جی, تو تراویح یہ 20 رکعت نماز ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر قرآن سننا بھی ہے جی, قرآن کا پڑھنا بھی ہے اور قرآن پر غور و تدبر کرنا بھی ہے, تو اس کا اہتمام کیا جائے. یہ چند راتیں ہیں, بے شک اللہ تعالیٰ نے رمضان المبارک کے روزوں کی جہاں فرضیت ارشاد فرمائی تو آگے یہ فرمایا ایام معدودہ, یہ گنتی کے چند دن ہیں. بے شک. اور جیسے آپ نے ایک حدیث کا حوالہ دیا, اس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں, من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنب, کہ جس نے رمضان کی راتوں میں اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے اور ثواب کی امید کے ساتھ جی احتساب کے ساتھ اللہ کے خزانوں سے جو ملنے والا ہے اس کا استحضار رکھتے ہوئے صحیح اس نے قیام کیا, عبادت کی, نماز جی پڑھی, تو اس کے گزشتہ جو گناہ ہیں ان کی مغفرت کر دی جائے گی. تو اس طرح اور بہت سارے اعمال ہیں جو رمضان المبارک جی میں کرنے جی کے ہیں اہتمام کے ساتھ, اس میں یہ نماز بھی ہے. نماز اب جیسے حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب جی مدہ ذلہ نے ایک پیغام بھیجا تھا رمضان المبارک سے جی پہلے جی, وہ بہت اہم ہے جی اس حوالے سے جی جی کہ اس میں ویسے تو پورا سال اہتمام کرنا چاہیے, لیکن رمضان المبارک میں اہتمام کے ساتھ سحری سے پہلے انسان 8 رکعت تہجد پڑھ لے جی جی, اور پھر جو ہے وہ اشراق کی نماز کا اہتمام کرے, جیسے ہی سورج طلوع ہو جائے, طلوع کے فوراً بعد اشراق کا وقت ہوتا ہے, تو 2 رکعت اشراق کی نماز پڑھ لے اور پھر اس کے بعد اپنے اگر آرام کرنا ہو, کوئی اور معمولات ہوں تو ان میں لگے. صحیح. اور پھر 10-11 بجے کے ٹائم جو ہے وہ چاشت کی نماز پڑھے. چاشت کی نماز جو ہے وہ انسان کو کے جسم میں 360 جوڑ, ہر جوڑ کا صدقہ اس سے ادا ہو جاتا ہے. کیا بات, اتنی بڑی فضیلت کی بات ہے. اور یہ بھی ایک معجزہ ہے کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے آج سے 1400 سال پہلے انسان کے جسم میں جو جوڑ ہیں ان کی تعداد بتلا دی تھی. بے شک. اس وقت تک یہ تمام سائنس, یہ تھراپیز, یہ ایکس رے, یہ کچھ بھی نہیں تھے جی, لیکن آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے انسان کے جوڑوں میں, انسان کے جسم میں جتنے جوڑ ہیں اس کی تعداد بتا دی تھی, اور آج کی میڈیکل سائنس اس سے 100% اتفاق کرتی ہے, ایک کم اور ایک زیادہ بھی نہیں. واہ. 360 جوڑ ہیں اور 360 ہی جوڑ. اس پر ریسرچ ہوتی رہی, پہلے کچھ کہتے, جب سائنس نے ترقی نہیں کی تھی میڈیکل سائنس نے, تو انہوں نے جب 200 جوڑ دریافت کر لیے تو انہوں نے کہا کہ یہ تو غلط ہے. پھر مزید کچھ جوڑ ایجاد ہوئے, پھر مزید کچھ جوڑ ایجاد ہوئے, پھر اس طرح کرتے کرتے 300 تک جوڑ پہنچ گئے, اور اب جو ہے وہ بالکل اس پر 100% پورے شرح صدر کے ساتھ میڈیکل سائنس کہتی ہے کہ 360 جوڑ. خیر یہ تو ضمنی بات ہے جی جی.
اس کے علاوہ حضرت نے فرمایا تھا کہ جیسے تہجد ہو گئی, اشراق ہو گئی, چاشت ہو گئی, اوابین کی نماز کا اہتمام کیا جائے. مغرب کے بعد جو ہے وہ اوابین کی نماز کا وقت اہتمام, اور پھر عشاء کے بعد تو الحمدللہ تراویح کا اہتمام ہوتا ہے. تو رمضان المبارک کو ہم نماز کے ساتھ ایک امتیازی درجہ دیں. نماز ماشاءاللہ پورا سال پڑھتے ہیں, لیکن رمضان المبارک میں کچھ اہتمام کر لیں. صلاۃ التسبیح ایک نماز ہے جس کے اندر جو ہے وہ 300 دفعہ تیسرا کلمہ پڑھا جاتا ہے. اس کی ایک اپنی ایک ترتیب ہے. تو اگر کوئی اس کو ہر ہفتے پڑھنا چاہے تو بہت بہتر, یا دو ہفتوں میں ایک دفعہ پڑھ لے, ورنہ کم سے کم ایک دفعہ, یا کم سے کم آخری عشرے میں ایک دفعہ, یا طاق راتوں میں ایک دفعہ صلاۃ التسبیح کا ضرور اہتمام کر لیں. جی ٹھیک, بہت بہت شکریہ مصعب. ناظرین محترم, آپ نے سماعت فرمایا. آج ہمارا جو موضوع گفتگو رہا اس نشست کا, وہ تھا مقصد نماز, اور اس پر بڑی سیر اصل گفتگو کی مصعب نے. امید کرتے ہیں اللہ رب العزت کی ذات سے کہ اللہ رب العزت ہمارے فہم میں بٹھائے گا اس کو, اور پھر اس پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی بھی توفیق بخشے گی, کیونکہ اللہ رب العزت کی توفیق کے بغیر تو کچھ بھی ممکن نہیں ہے. ظاہر سی بات ہے, ہم چاہے جتنا مرضی کوشش کر لیں, جتنا مرضی چیزوں کو سن لیں, تو اللہ رب العزت سب سے پہلے ہمیں فہم دے, سمجھ دے ان باتوں کی, اور اس کے بعد ہمیں اس پر عمل پیرا ہونے کی, اپنی زندگیوں میں اس کو لاگو کرنے کی, خاص طور پہ اس ماہ مبارک میں خصوصی طور پر توفیق عطا فرمائے. ناظرین محترم, رمضان المبارک کی ان مقدس ساعت اور ان معطر لمحات کی خوبصورت دعا میں اپنے ساتھ ساتھ ہم سب کو بھی ضرور یاد رکھیے. آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے پروگرام میں انشاءاللہ العزیز. اجازت دیجیے, تب تک اللہ حافظ.